السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل کیسے ہے پریت، امید کرتے ہیں سب خیر سے خوش ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو آپ کے ساتھ یہ کہ ڈال رہے ہیں بیوٹیفل سے مطلب سے برائٹ ڈریسز کا ریاض، تو لائک کریں، ٹرائی کریں، دیکھیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئیں گے، اسی طرح سے بہت یونیک اینڈ بیوٹیفل کلیکشنز ہیں آپ کے لیے لے کے آ رہی ہیں میرے فرینڈس۔